السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اپنے خدا سے لو نہ لگائے تو کیا کریں، اپنے خدا سے لو نہ لگائے تو کیا کریں، اپنے خدا سے لو نہ لگائے تو کیا کریں، اپنے خدا سے لو نہ لگائے تو کیا کریں، لگائے تو کیا کریں، لگائے تو کیا کریں، یا رب تجھے نہ حال سنائے تو کیا کریں، یا رب تجھے نہ حال سنائے تو کیا کریں، شیرازہ زندگی کا ہمارا بکھر گیا، شیرازہ زندگی کا ہمارا بکھر گیا، شیرازہ زندگی کا ہمارا بکھر گیا، ہمارا بکھر گیا، ہمارا بکھر گیا، امت کا درد اب نہ بتائیں تو کیا کریں، امت کا درد اب نہ بتائیں تو کیا کریں، گھر میں نہ برکتیں ہے نہ رونق ہے دوستوں، گھر میں نہ برکتیں ہے نہ رونق ہے دوستوں، گھر میں نہ برکتیں ہے نہ رونق ہے دوستوں، نہ رونق ہے دوستوں، نہ رونق ہے دوستوں، قبول دعا تو کیا کریں، ہوتی نہیں قبول دعائیں تو کیا کریں، رشتہ نہ کچھ نماز سے قرآن سے رہا، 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 قرآن سے رہا، قرآن سے رہا، آنے لگی ہے سر پہ بلائیں تو کیا کریں، آنے لگی ہے سر پہ بلائیں تو کیا کریں، مالک ہمارا اتنا غفور رحیم ہے، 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 غفور رحیم ہے، غفور رحیم ہے، سجدے میں اپنا سر نہ جھکائیں تو کیا کریں، سجدے میں اپنا سر نہ جھکائیں تو کیا کریں، رحمت جہاں میں اس کی برستی ہے چار سو، رحمت جہاں میں اس کی برستی ہے چار سو، رحمت جہاں میں اس کی برستی ہے چار سو، برستی ہے چار سو، برستی ہے چار سو، اختر نہ اپنے ہاتھ اٹھائے تو کیا کریں، اختر نہ اپنے ہاتھ اٹھائے تو کیا کریں،
اپنے خدا سے لو نہ لگائے تو کیا کریں یا رب تجھے نہ حال سنائے تو کیا کریں يا رب تجھے نہ حال سنائے تو کیا کریں السلام عليكم ورحمة الله.